Qadri Astana Bolo Salamat Rahe اللہ آپ کے ہاتھوں کسی کا محتاج نہ کرے باواز بلند وہ سخی آستانہ باواز بلند کہنا ہے وہ سخی آستانہ سلامت رہے کمال کی عرضو فرماتے ہیں شاعر کہ یہ ان کی رین بولے مجھے قبر میں یہ ان کی رین بولے مجھے قبر میں مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے مصطفیٰ مجتبا کا دیوانہ سلامت رہے حکم تھا کہ ادا ہو نماز پچاس حکم تھا ترتے فاطمہ پر ہے ہم سب نسا مل کر ترتے فاطمہ پر ہے ہم سب نسا سلامت رہے
سلامت رہے سلامت رہے سلامت رہے کہ جس نے گستاخ کی خطیں تاثیر کی شیر کوئی لب خاموش نہیں ہوگا جتنے لوگ بیٹھے ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر باواز بند کے سلامت رہے جس نے تاثیر کی خطیں تاثیر کی سنیو وہ نبی کا دیوانہ سلامت رہے قاضی تیری جرت کو سلام ہو سلام ہو قاضی تیری جرت کو سلام ہو سلام ہو جس نے تاثیر کی خطیں تاثیر کی وہ نبی کا دیوانہ بولو سلامت رہے نعرہ حوثیہ